इस वक्त पीपल्स पार्टी की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शाज़िया मरी साहिबा हमारे साथ मौजूद है। शाज़िया मरी साहिबा, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ग्रैंड अलायंस बनने जा रहा है अपोजिशन जमातें, जिसमें शाहिद खाकान, पीटीआई, मौलाना भी शामिल होंगे। क्या आपको कोई खतरा नजर आ रहा है हुकूमत के लिए? ऑब्वियसली आपकी हुकूमत से तो अपने गिले शिकवे हैं, जिस पर हम बाद में बात करते हैं। देखिए, इसका बेहतर जवाब तो इस वक्त की हुकूमत दे सकती है। हम तो हुकूमत की सपोर्ट कर रहे हैं। हम उनके उस तरह से पार्टनर्स भी नहीं हैं जिसमें हमारा कोई डिसीजन मेकिंग में रोल हो या कोई काबीना के फैसलों पर भी हमारी कोई कंट्रीब्यूशन उस तरह से नहीं होती। लेकिन एज एन एलाई ऑफ द गवर्नमेंट और एज अ पार्टी जो कि गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है, मैं समझती हूँ कि ऑपोजिशन भी अपना काम नहीं कर रही है जो हम चाहेंगे आइडियली फॉर ऑपोजिशन टू डू, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत अरसा ऑपोजिशन की है और ऑपोजिशन में वक्त गुजारा है। और जब जब हम ऑपोजिशन में बैठे हैं, हमने अवामी इश्यूज पर बात की है, हमने होमवर्क किया अपना, पार्लियामेंट को हमने अवामी फोरम समझ के उस पर काम किया है। हमने अपनी रूदाद, अपनी तकलीफें, हमारे साथ होने वाली ज्यादतियों को वहां पेश नहीं किया, बल्कि अवाम के साथ होने वाले जो परेशानियां या मसाइल या ज्यादतियां, उनका जिक्र हमेशा किया है। आज भी हम बेशक हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जहां जहां हम देखते हैं कि हुकूमत के फैसले लोगों पर नेगेटिव असर कर रहे हैं या उनको नुकसान पहुंच रहा है, तो हम उस पर अपनी आवाज उठाते हैं। लेकिन अफसोस के साथ हमें ये कहना पड़ता है, जो कि हम देख रहे हैं, कि ये काम ऑपोजिशन करती नजर नहीं आ रही। आप भी बतौर एक सीनियर जर्नलिस्ट के, आप भी पार्लिमानी प्रोसीडिंग्स को कवर कर रहे होंगे, आपके भी टीम मेंबर्स बताते होंगे कि आज की जो ऑपोजिशन कौमी असेंबली में बैठी है, उसने कब और कितनी बात की है अवाम के मसाइल पर, कितनी उन्होंने डिबेट की है बेरोजगारी पर, गुर्बत पर, हमारी सिक्योरिटी के मसाइल पर। तो मैं समझती हूँ कि ऑपोजिशन को इसलिए ग्रैंड अलायंस नहीं बनाना चाहिए कि उनको इस हुकूमत में बैठी जमात को टफ टाइम देना है, क्योंकि ये जो टांगे खींचने का अमल है ना एक दूसरे की, इससे पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचा है। बात बताइएगा, कल नवीद कमर साहब से गुफ्तगू हो रही थी तो उन्होंने कहा जी हम जो है डिस्टेबलाइजेशन तो नहीं चाहते, हुकूमत को अभी तक हमने गिरने नहीं दिया, लेकिन ऐसा नहीं कि फ्यूचर में भी इसी तरह रहेगा, वी कांट गारंटी के। अब जिस तरह से मामला जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी की नहीं सुनी जा रही, ना आपसे मशवरा किया जा रहा है, पॉलिसी डिसीजन में भी आपसे नहीं पूछा जा रहा। यानी आज 10 रुकनी, जितनी भी काबीना ने आज हल्फ उठाया 22 रुकनी, पीपल्स पार्टी से मशवरा नहीं हुआ। कैसे ये मामला चलेगा आगे? देखिए, एक बात तो जो आपने कही वो हमारी एक ज़हनियत है कि ऑपोजिशन बराए ऑपोजिशन नहीं, बल्कि ऑपोजिशन बराए इस्लाह होती है। ऑपोजिशन का काम ये होता है कि हुकूमत को अच्छी तजवीज़ दें, हुकूमत के गलत कामों पर जो तनकीद जिसके ज़रिए बेहतरी लाई जा सकती है वो करे। ये रोल होता है ऑपोजिशन का। बेशक उनको क्रिटिकल होना पड़ता है, उनको बाज़ औक़ात कीड़े निकालने पड़ते हैं, लेकिन ये ऑपोजिशन तो ये काम भी नहीं कर रही। आपको पता है, ले दे के एक आदमी का रोना रोती है ये जो ऑपोजिशन है। अब यही तनख्वाहें ले रहे हैं, ये अलाउंसेस ले रहे हैं, इतना एक्सपेंस जो पब्लिक एक्सचेकर का है वो इनकी मराद पे जाता है, लेकिन ये अवाम की बात नहीं करते। तो ये तो पीपल्स पार्टी बड़ा इस चीज को बहुत मैं समझती हूँ कि बड़ी संजीदगी से देख रही होती है। तो इसीलिए नवीद कमर साहब ने जब ये कहा, और हमारी जमात की तमाम तर लोग, हमारी लीडरशिप भी हमेशा ये कहती है कि हम पाकिस्तान के लिए अपने अख्तलाफात को भुलाएंगे, अपनी परेशानियों को पीछे रखेंगे और अवाम के मसाइल पर बात करेंगे। अब आ जाते हैं कि हुकूमत का रवैया क्या है। मैंने आपको आगाज में भी यही कहा था कि देखिए, डिसीजन मेकिंग में हम इनके साथ नहीं होते, गो के इनको हमारी शराकत को इंश्योर करना चाहिए। हम काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी जो अहम फैसले जो काबीना जिस पर अपनी मोहर लगाती है, उसमें अपने एलाइज के साथ भी कंसल्टेशन प्रोसेस को यकीनी बनाने की जरूरत है, जो कि एक वक्त से, बल्कि जब से इस हुकूमत का कयाम हुआ है और जिस बुनियाद पर
یا جس میں کہوں گی جن نکات پر پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بیٹھ کر اگری کیا، اور نون لیگ نے اگری زیادہ کیا بیکاز دے ور گوئنگ ٹو میک دا گورنمنٹ، اور ان کا پرائم منسٹر ووٹ لینے آئے اور انہوں نے پرائم منسٹر نے ہمیں ایشور کرایا، ان کی جماعت کے جو ہیڈ ہیں نواز شریف صاحب وہ بھی موجود تھے، ان دونوں سینئر لیڈران کی موجودگی میں جب یہ معاہدہ دو اہم جماعتوں کے درمیان ہوا تو آپ یہی سوچیں گے نا کہ جی آپ کمٹمنٹ پوری کریں گے. اور کمٹمنٹ کیا تھی؟ ہم نے کوئی چاند تارے توڑ کے لانے کے لیے تو نہیں کہا تھا کہ جائے نون لیگ کو ہمارے لیے اتنے تارے لے آئے اتنے چاند لے. ابھی عوام کے مسئلے ہیں، ہمیں سپیس چاہیے عوام کے مسئلوں کے لیے، ہمیں شراکت چاہیے کہ جس مقصد کے لیے ہم آپ کو سپورٹ کریں پاکستان اینڈ the people of پاکستان، ہم انہیں مطمئن کر سکیں. لیکن جب آپ اس کمٹمنٹ کو نہیں سمجھیں گے، اس کو آنر نہیں کریں گے، آپ پے در پے یک طرفہ فیصلے کریں گے اور ایسے فیصلے کریں گے جس سے کہ صوبوں میں رہنے والی عوام کے احساسات مجروح ہوتے ہیں، ان کو تکلیف ہوتی ہے، وہ سراپا احتجاج ہوتے ہیں. جب آپ اس طرح کی حرکات میں ملوث ہوں گے اور اس کے بعد آپ کرتے کیا ہے؟ اکھاڑا لگا دیتے ہیں، جی فلانے منسٹر کو بولو وہاں سے بیان دے دے، یہ اٹیک کر دے. وہ دیکھیں اتنی امچورٹی کا مظاہرہ نون لیگ ود آل ڈیو ریسپیکٹ کرتی نظر آ رہی ہے. حکومت میں ہونے کے باوجود یہ حکومتی اراکین نہیں کرتے. دیکھیں we've remained in federal government. ہمیں پتہ ہے کتنا بڑا دل کرنا پڑتا ہے، ہمیں پتہ ہے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کے پاس حکومتی عہدہ نہیں ہے، لیکن وہ بھی ایک جماعت کی چیئرمین کی حیثیت میں کہتے ہیں جو کہ ڈیموکریسی میں یقین رکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں موجود ہر جماعت کو ساتھ لے کر چلو، بشمول اپوزیشن کے فیصلے مضبوط ہوتے ہیں اس طریقے سے. لیکن نون لیگ جو ہے نا وہ سولو فلائٹ پہ جب انہیں ضرورت پڑتی ہے تو اس وقت انہیں پیپلز پارٹی کورم کے لیے بھی چاہیے، لیجسلیشن کے اوپر ووٹ کرانے کے لیے بھی چاہیے، آئینی ترمیم جو ان سے پاس نہیں ہو پاتی پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین آتے ہیں اور پھر وہ ایک وقت لگاتے ہیں نیگوسیشن ڈائیلاگ میں. تو دیکھیں یہ کام جو ہوتے ہیں نا وہ میچورٹی کے ساتھ ہوتے ہیں، ڈیموکریٹک سوچ کے ساتھ ہوتے ہیں. میں بڑی معذرت کے ساتھ اگین میں کہوں گی نون لیگ اس وقت بہت چھوٹے دل کا اور چھوٹی سوچ کا مظاہرہ کر رہی ہے. سوچ کا مظاہرہ کرے. اچھا دوسرے بتائیے گا، اپوزیشن کا آج اجلاس ہونا تھا، ہوٹل کو بند کر دے گی، تالے لگا دیے، اور مطلب لٹرلی مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ فسطائیت کا مظاہرہ یہ ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی بھی ایک جمہوری جماعت ہے، جس طرح آپ کہہ رہی ہیں نون لیگ نے دل بہت چھوٹا کر لیا ہے، سولو فلائٹ، تو یہ پھر کیسے چلے گی حکومت؟ دیکھیں میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ کچھ سوالات ایسے ہیں جن کا جواب نون لیگ کو خود دینا ہے، لیکن جواب دینا ہے، اکھاڑا نہیں لگانا. یہ جو باکسنگ کے لیے آ جاتے ہیں نا میدان میں، اٹس ویری انفارچونیٹ. آئی مین 21ویں صدی میں آپ رہ رہے ہیں، 2025 میں آپ ہیں، آپ 90s کی حرکات کر رہے ہیں. دس از ناٹ دا وے. کیوں سندھ گورنمنٹ آپ کو کہتی ہے کہ جی سندھ کے اندر ہائی ویز پر آپ نے کام نہیں کیا، NHA has failed to deliver in سندھ. ہم غلط تو نہیں کہتے. آپ حالت تو دیکھیں، M9 کے نام پر مذاق کیا گیا ہے سندھ کی عوام کے ساتھ. M9 موٹر وے بڑا جی ان کی پچھلی نون لیگ کی حکومت میں بند کر دیا گیا، جی موٹر وے بن رہا ہے، موٹر وے بن رہا ہے. لوگوں نے جو ہے وہ ٹرین میں سفر کرنا شروع کر دیا. اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو لاتعداد ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں، تقریباً 100 کے قریب، اگر I'm correct about this، زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، اموات واقع ہوئی ہیں اس پوری سچویشن کے اندر. اتنی تکلیف کے بعد بھی جو M9 موٹر وے بنا ہے، it's a joke, it's not a motor way, it's not even a proper highway. عادل تو اب آپ مجھے بتائیں کہ اگر سندھ گورنمنٹ اس کے اوپر جینوائن کنسرنز کا اظہار کرتی ہے تو یہ مناسب ہے کہ آپ اٹیک اور وار اور یہ ساری چیزیں شروع کر دیں. سو آئی تھنک نون لیگ ہیز ٹو کم آؤٹ آف آل دس پریویس جو پالیٹکس کے طریقہ کار ہیں اور ان کو اس نیو ایج میں انٹر کرنا چاہیے with a bigger heart and a broader mind. مگر اس وقت مجھے یہ نہیں دکھ رہا، اور میں نہیں کہنا چاہتی، لیکن یقینی طور پر ہمیں اپنے لوگوں کو منہ دینا ہے، ہم نے اپنے لوگوں کے پاس جانا ہے. اگر ہمارے لوگ یہ کہیں گے کہ کس قسم کی سپورٹ آپ کر رہے تھے، ہمارے تو نقصان ہی ہوتا رہا، کبھی 6 کنالز بنانے کے عوام دشمن فیصلے پر ہم شور کر رہے ہیں،
تو کبھی کسانوں پر بیجا ٹیکس لگانے پر ہمارا احتجاج ہے، فارمرز کو چھوڑ دیا ہے. جی. مطلب میں اب کیا بتاؤں آپ کو کہ کس طرح سے عوام کی تکلیفوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور پیپلز پارٹی بطور ایک سپورٹ کے یا ایک ایل آئی کے، نون لیگ کے کو بار بار یاد دلا رہی ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ مطلب میں اگین تکلیف دہ بات تو ہوتی ہے، لیکن جتنی تکلیف ہمیں ہو رہی ہے تو اگر میں اتنی بھی بات کہہ دوں تو ان کو صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور غور کرنا چاہیے کہ ان کے کانوں پر جو نہیں رینگ رہی.